مسلمان قوم اپنی ہی قسم کے جذبے کے جنون میں مبتلا تھی کہ انہیں نہ آفات فلکی روک سکیں اور نہ ہی ان کے آگے طاقتور فوج ٹھہر سکی، اور وہ فرانس کی سرحد میں بھی داخل ہو گئے۔ مجاہدین نے گلیشیر الطریاس کے صوبے بھی فتح کر لیے۔ ان فتوحات کی تفصیلات ویسے ہی ہیں جیسے پہلی ہر فتح بیان کی جا چکی ہے۔ موسیٰ بن نصیر نے طارق بن زیاد سے کہا کہ اندلس کا کوئی اور شہر، کوئی اور قلعہ رہ گیا ہے جو ہم نے فتح نہ کیا ہو؟ نہیں امیر محترم، طارق نے کہا، اندلس کا کوئی ایسا شہر، کوئی ایسا قلعہ نہیں رہ گیا ہے جس پر سلطنت اسلامیہ کا پرچم نہ لہرایا ہو۔ کئی مورخ لکھتے ہیں کہ موسیٰ بن نصیر نے فرانس کی سرحد کے قریب کچھ دن قیام کیا تاکہ لشکر تھوڑا آرام کر لے اور زخمی لڑنے کے قابل ہو جائیں۔ اس دوران موسیٰ اور طارق بن زیاد نے پورے یورپ کو فتح کرنے کا پلان تیار کیا اور ایک صبح فرانس کی سرحد میں داخل ہو گئے۔ خلافت اندلس میں لکھا ہے کہ مسلمانوں نے فرانس کے دو بڑے شہر بارسلونا اور ناربون بغیر مذمت کے فتح کر لیے تھے۔ بیشتر مورخوں نے لکھا ہے کہ فرانسیسی فوج نے مسلمانوں کا بڑا ہی سخت مقابلہ کیا تھا، اور اس سے آگے فرانس کا بہت ہی دشوار گزار سلسلہ کوئی پار نہ تھا جسے مسلمانوں نے جبل البرتات کا نام دیا تھا۔ مسلمان جرنیل کو آگے بڑھنے کا موقع مل جاتا تو یورپ کے دینی مدرسوں اور دوسرے اسکولوں میں انجیل کی بجائے قرآن میں مجید پڑھایا جاتا اور اللہ کی توحید اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے سبق دیے جا رہے ہوتے، اور آج روم میں پاپ کے بجائے شیخ الاسلام کے احکام نافذ ہوتے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ موسیٰ اور طارق فرانس کا ایک اور شہر لیون فتح کر کے آگے بڑھے تو راستے میں انہیں قدیم عمارتوں کے کھنڈر نظر آئے۔ دونوں لشکر سے ہٹ کر یہ کھنڈر دیکھنے چلے گئے۔ ایک ستون کھڑا تھا، اس پر یہ الفاظ لکھے تھے، اے اولاد اسماعیل، یہاں تک تو تم پہنچ گئے، یہیں سے واپس چلے جاؤ۔ اسی ستون کی دوسری طرف لکھا تھا، اگر تم یہاں سے آگے بڑھے تو تم میں خانہ جنگی شروع ہو جائے گی جو تمہاری جمعیت اور طاقت کو تباہ و برباد کر دے گی۔ یہ دیکھ کر موسیٰ گہری سوچ میں گم ہو گیا، اور پھر اس نے اپنے سلاروں سے مشورہ کیا۔ سب نے اسے یہی مشورہ دیا کہ واپسی ہی بہتر ہے، ہم نے جو ملک فتح کر لیا ہے اس کا نظم و نسق اور دیگر امور سنبھال لیں تو بہتر ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اندلس بد نظمی کا شکار ہو جائے۔ چنانچہ موسیٰ نے واپسی کا حکم دیا۔ فرانس سے واپسی کی یا مزید آگے نہ بڑھنے کی ایک وجہ بالکل واضح ہے، وہ یہ کہ موسیٰ بن نصیر فرانس کے ایک مقام لیوگو میں تھا اور طارق وہاں سے کچھ دور ایک مقام مستورگا میں تھا۔ ایک روز دمشق سے خلیفہ ولید بن عبد المالک کا خاص ایلچی ابو نصر موسیٰ کے پاس یہ حکم لے کر آیا کہ وہ اور طارق مزید پیش قدمی روک دیں اور فوراً دمشق پہنچیں اور مزید احکام کے لیے بارگاہ خلافت میں حاضری دیں۔ کیا امیر المومنین کو معلوم نہیں کہ میں اور طارق یہاں سے چلے گئے تو فتح کیا ہوا اندلس ہمارے یہاں سے نکل سکتا ہے؟ موسیٰ نے ابو نصر سے پوچھا، امیر المومنین کو کیا معلوم ہے اور کیا معلوم نہیں؟ یہ میں نہیں جانتا، ابو نصر نے کہا، انہوں نے حکم دیا ہے کہ موسیٰ اور طارق فوراً دمشق پہنچیں۔ مورخوں نے لکھا ہے، خلیفہ ولید بن عبد المالک نے پہلے بھی موسیٰ کو دمشق بلایا تھا، لیکن موسیٰ پیش قدمی اور فتوحات میں اس قدر مصروف تھا کہ وہ دمشق نہ گیا۔ خلیفہ ولید کے ساتھ موسیٰ کے تعلقات دوستانہ تھے، اسے ایسا خطرہ نہیں تھا خلیفہ ناراض ہوگا، لیکن خلیفہ نے اپنا ایک اور ایلچی بھیج دیا اور بڑا سخت حکم بھیجا کہ فوراً دمشق پہنچو۔ ابو نصر نے موسیٰ سے کہا کہ اپنی خیریت چاہتے ہو تو فوراً میرے ساتھ دمشق روانہ ہو جاؤ۔ موسیٰ نے اسی وقت ایک تیز رفتار قاصد طارق کی طرف بھیجا کہ وہ فوراً اس کے پاس لیوگو پہنچے۔ طارق تو جیسے اڑتا ہوا پہنچا، موسیٰ نے اسے بتایا کہ امیر مومنین کا بلاوا آیا ہے، کل فجر کی نماز کے بعد روانہ ہونا ہے۔ امیر محترم، طارق نے موسیٰ سے کہا، کیا یہ نہیں ہو سکتا کہ امیر المومنین کو؟ ابن زیاد ابو نصر نے طارق کو ٹوک کر کہا، امیر المومنین کوئی جواز قبول نہیں کریں گے، ان کے عتاب کو میں جانتا ہوں۔ موسیٰ کے یہ الفاظ طارق میں محفوظ ہے جو اس نے طارق سے کہے کہ چلنا ہی پڑے گا، واپس چلنے میں ہی ہماری بہتری ہے، میں نے اپنی بہتری کی کبھی پرواہ نہیں کی۔ طارق نے کہا، میرے سامنے سلطنت اسلامیہ کی بہتری ہے، تم نے میری حکم عدولی کی تھی تو میں نے تمہیں معاف کر دیا تھا۔ موسیٰ نے کہا، میرے مومن اپنے خلاف حکم عدولی معاف نہیں کریں گے۔ طارق، جانے کی تیاری کرو، ہم واپس آئیں گے، فرانس کے بلند و بالا پہاڑ ہمارا انتظار کریں گے۔ موسیٰ اور طارق دمشق کی روانگی کی تیاری کرنے لگے، انہیں ذرا سا بھی نہ شک ہوا کہ وہ کبھی نہ واپس جانے کے لیے جا رہے ہیں، اور دمشق کا قید خانہ موسیٰ بن نصیر کا اور ہمیشہ کی گمنامی طارق بن زیاد کی منتظر ہے۔